الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفكهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. سورة التوبہ کی آیت نمبر 122 ہے. اللہ رب العزت ارشاد فرما رہے ہیں وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيُنْفِرُوا كَافَّةً. مومنین کے لیے یہ صحیح نہیں ہے کہ سارے کے سارے چلے جائیں. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ. ان میں سے ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ ایک جماعت بن جائے, ایک بڑی جماعت میں سے ایک چھوٹی جماعت بن جائے, فتن ایک چھوٹی جماعت بنے. یہ تفقہوا فی الدین کہ وہ دین میں دین کی سمجھ حاصل کریں, دین کی فقاحت حاصل کریں. ولینذروا اور اس لیے کریں کہ ڈرائیں اپنی قوم کو, اذا رجعوا الیہم جب یہ لوگ قوم کے پاس آئیں, لعلہم یحذرون شاید کہ وہ لوگ ڈرنے والے ہو جائیں, تاکہ وہ لوگ ڈرنے والے ہو جائیں. آیت نمبر 122 کا خلاصہ اور مفہوم ہے. غزوہ تبوک کا ذکر چل رہا تھا اور غزوہ تبوک کا ذکر ایک حد تک اپنے اختتام کو پہنچ گیا. اس کے بعد چند باتیں یہاں پہ ذکر کی جا رہی ہیں کہ جیسے غزوہ تبوک میں تمام مسلمان چلے گئے تھے لیکن ان میں سے چند ایک کو اللہ کے نبی خود چھوڑ کے گئے تھے اور تاکہ وہ مسلمانوں کو نماز پڑھا سکیں, تاکہ مدینے کی نظامت کو دیکھ سکیں, تاکہ دیگر حالات کو کا جائزہ لے کر جو باقاعدہ اطلاع کرنی ہے وہ کر سکیں وغیرہ وغیرہ. چھوٹی موٹی چیزوں کے لیے کچھ لوگوں کو چھوڑ کر گئے تھے, باقی سب لوگوں کو تبوک کے لیے لے کر گئے تھے. لیکن یہاں پر تبوک کا ذکر کرنے کے بعد سمجھا دیا کہ کوئی شخص یہ نہ سمجھے کہ جیسے تبوک میں سارے مسلمان چلے گئے تھے تو آگے چل کے بھی ایسے معاملہ ہوگا. نہیں, ایسا نہیں ہے. یہ ایسا ہر وقت نہیں ہوتا. جیسے غزوہ بدر میں سارے مسلمانوں نے شرکت نہیں کی تھی, احد میں سارے مسلمانوں نے شرکت کی تھی, خندق میں سارے مسلمانوں نے شرکت کی تھی, یہ تو مشہور واقعات ہیں. لیکن بے شمار ایسے واقعات, بے شمار بہت سے ایسے واقعات بھی ہیں جس سے کہ 57 آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں سریے ہوئے, 57 معرکے ہوئے جس میں سے یہ 5-6 مشہور ہیں, باقیوں کا تو سب کو معلوم نہیں ہوتا. دونوں میں ایسے معاملہ ہوا تھا, کبھی 200 کو بھیجا, کبھی 300 کو بھیجا, کبھی 20 کو بھیجا, یعنی کہ مسلمانوں کی بڑی جماعت میں سے ایک چھوٹی جماعت کو بنا کے بھیجا. یہاں بہت چھوٹی جماعت کا ذکر نہیں ہو رہا. یہ آیت کے پہلے حصے میں وما کان المؤمنون لینفروا کافا, مومنین کے لیے نہیں کہ سارے کے سارے ہر بار نکلے, بلکہ یہ تو چند ایک مارکے ہیں. جیسے تبوک میں سارے نکلے, چند ایک کو چھوڑ کے گئے, ایسے ہی احد میں سارے نکلے, خندق میں سب کو نکلنے کا حکم دیا گیا تھا, منافقین صرف شریک نہیں ہوئے باقی شریک ہوئے. تو ایسے ہی آگے بھی ہے کہ ایسے ہر جگہ پر نہیں ہوتا, چند مواقع پر ہوتا ہے. اس سے معلوم ہوا کہ جہاد فرض عین نہیں ہے بلکہ جہاد فرض کفایہ ہے اگر مسلمانوں کی طرف سے ایک جماعت بھی ان کا دفاع کرنے کے لیے کافی ہے, مسلمانوں کی طرف سے ایک جماعت ان کا دفاع کرنے کے لیے, ان کی حفاظت کرنے کے لیے, ملک کی سرحدوں کو بچانے کے لیے, دشمن کے اندر آنے کے لیے یا دیگر معاملات کے لیے مسلمانوں کی اگر ایک جماعت موجود ہے تو یہ فرض سب کے ذمے سے ثابت ہو جاتا ہے. ذہن میں رکھیں کہ جہاد امن امان کے لیے ہوتا ہے اور امن امان کے قیام کے لیے جہاد ضروری ہے. اسی لیے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جہاد قیامت تک جاری رہے گا, کیونکہ امن امان قیامت تک ہونا ضروری ہے. مسلمانوں کی طرف سے جب تک ایک جماعت اس امن امان کے حصول کے لیے قائم رہے گی تو اس وقت تک جہاد بھی برقرار رہے گا, اور یہ جماعت جب ایک طرف متعین ہو جائے گی تو جہاد کا فرض عین ہونا بھی ثابت ہو جائے گا.
جس سے کہ کسی کا انتقال ہو جائے اور اس کی قبر کے لیے, اس کے جنازے کے لیے, اس کے کفن دفن کے لیے کوئی بھی نہ آئے تو سارا محلہ گنہگار ہوگا, لیکن دو تین لوگ آ جائیں تو سب کی طرف سے یہ گناہ ختم ہو جائے گا. ایسے مسلمانوں کی طرف سے ایک جماعت متعین ہو جو کہ جہاد کے لیے ہو, امن و امان کی طرف متعین ہو, تو پھر فریضہ جہاد سب سے ثابت ہو جاتا ہے. آج کے زمانے میں ایسا کون ہے کیا ہے اس بارے میں کوئی متفقہ رائے نہیں ہے. بہت سے لوگ یہ بھی کہتے سمجھتے ہیں کہ پاک فوج اس کی طرف سے کافی ہے کیونکہ وہ ملک کی سرحدوں کی حفاظت کر رہی ہے, دشمن سے حفاظت کر رہی ہے, لہذا وہ کافی ہے. لیکن برحال مختلف اقوال ہیں اس کے اندر. تو برحال یہ ایک آیت کے حصے میں یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ مسلمانوں کی طرف سے اگر ایک جماعت بھی چلی جائے تو جہاد کا فریضہ ادا ہو جائے گا, چنانچہ ایسے ہوتا رہا. اس آیت کا موضوع یہ بات نہیں ہے بلکہ اس آیت کا موضوع اگلی بات ہے. فَلَوْلَا نَفَرَ مِن كُلِّ فِرْقَةٍ مِّنْهُمْ طَائِفَةٌ, یہ ذرا ترجمے میں سمجھیں تو بات بڑی اچھی سمجھ میں آ جائے گی. فَلَوْلَا, ایسا کیوں نہیں ہوتا کہ نَفَرَ مِن كُلِّ فِرْقَةٍ, مسلمانوں کی بڑی جماعتوں میں سے طائفہ ایک چھوٹی جماعت نکلے, ایک مسلمانوں کی بڑی جماعت میں سے ایک چھوٹی جماعت, جیسے پورے محلے میں سے ایک آدمی نکلے, پورے خاندان میں سے ایک آدمی نکلے. ایک آدمی کی مثال امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دی ہے کہ یسم رجل طائفہ, کہ ایک آدمی کو بھی طائفہ کہہ سکتے ہیں کہ پورے گلستان جوہر کی طرف سے یہ تو گلستان جوہر تو آج کے زمانے میں بڑا ہو گیا, پورے محلے کی طرف سے یہ ایک آدمی ہے, پورے خاندان کی طرف سے یہ ایک آدمی ہے. تو فلولا نفر من کل فرقۃ منہم طائفۃ, تو فرقہ میں سے, پورے فرقہ میں سے, پورے محلہ میں سے ایک آدمی ہو, کیا کرے, یہ تفقہوا فی الدین, کہ وہ دین میں فقاہت حاصل کرے, دین کی سمجھ حاصل کرے. ولینذر قومہم, اور اپنی قوم کو وہ فقاہت سکھائے, اپنی قوم کو اس فقاہت کی وجہ سے ڈرائے. یعنی ہر محلے اور ہر علاقے میں لازماً کوئی ایک ایسا عالم دین ہونا چاہیے جو کہ دین کی تمام جزئیات کو جانتا ہو. دین کے جاننے میں دو باتیں ہیں, پہلی بات یہ ہے کہ دین کے موٹے موٹے مسائل کا علم ہونا, اور دوسرا کہ دین کے باریک مسائل کا علم ہونا. موٹے موٹے مسائل کا علم ہونا ہر شخص پر فرض ہے, طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم. ہمارے اسکولوں کے اندر عام طور پہ یہ حدیث لکھ دی جاتی ہے کہ طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمتین, دو روایتیں ہیں, ایک ہے طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم اور ایک روایت مسلمتین کے ساتھ بھی ہے. تو یہ روایت مختلف طرح سے لکھ دی جاتی ہے کہ علم حاصل کرنا ہر مسلمان کے ذمہ فرض ہے, تو اس سے انگریزی کا علم مراد نہیں ہے, اس سے ریاضیات کا علم, میتھمیٹک اور سائنس اور بایو ٹیکنالوجی, اس کا علم حاصل کرنا ضروری نہیں ہے. جس سے ضروری ہے ہر علاقے میں کوئی ایک عالم ہونا چاہیے کہ اس کو باریک باریک جزئیات معلوم ہو. ایسے ہی ضروری ہے کہ ہر شخص کو موٹے موٹے علم کا ہونا ضروری ہے. ہم تو اس چیزوں کو دیکھتے آئے ہیں کہ بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں, زندگی گزر جاتی ہے, ان کو نماز صحیح نماز نہیں آتی. ہمارے ابھی ایک جاننے والے, عمر 45 برس ہوئی, جب تعلق ہوا ان سے کہا جی اپنا قرآن صحیح کریں, تو جب قرآن میں سورہ فاتحہ سنائی تو سورہ فاتحہ ہی ایسی تھی کہ جس سے نماز نہیں ہوتی. تو 15 سے 45 سمجھ لے 30 برس گزر چکے, وہ 20 برس گزر چکے, وہ ایسی نماز پڑھ رہے ہیں کہ نماز ہو ہی نہیں رہی, نہ قرآن ایسا پڑھ رہے ہیں کہ جس سے نماز کا وجود ہی نہیں. تو ایسی نماز آنی چاہیے, ایسے ہی قرآن پڑھنا آنا چاہیے, جس سے کہ قرآن صحیح ہے ایسے ہی قرآن پڑھنا آنا چاہیے. اور یہ قرآن اور نماز تو آگے کی رہی, بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو وضو کا طریقہ بھی نہیں آتا, جن کو غسل کا طریقہ بھی نہیں آتا, انتہائی بنیادی نوعیت کے مسائل بھی معلوم نہیں ہوتے. یہ ہمارے سامنے تو یہ روزانہ کی کہانی ہے, اس لیے ذکر کرتے ہیں تو بعض دفعہ ایسا بھی لگتا ہے کہ شاید تنقید کر رہے ہیں. تنقید کرنا مقصود نہیں ہے, بہت بنیادی چیزیں. ہمارے کچھ ساتھی حج سے آئے اور انہوں نے بتایا کہ حج بڑا سکون سے رہا,
ہم تو عرفات کے دن بھی منا کے خیمے میں رہے, ہم نے کئی باہر نکلے بڑے سکون میں رہے. حالانکہ عرفات آپ جانتے ہیں کہ حج کے دو فرض ہیں, ان میں سے ایک عرفات ہے. ایک عرفات ہے وہ عرفات کا حج عرفات کی میدان نہیں گیا. ہمیں تو ایسے پانچ چھ لوگوں کا پتہ ہے, لیکن حقیقت میں لاکھوں کے اندر ہزاروں ایسے لوگ ہوتے ہیں جو کہ عرفات بھی نہیں جاتے, مزدلفہ, حج کے فرائض کا نہیں پتہ, واجبات کا نہیں پتہ. اور یہ تو بڑی بات ہے, لیکن یہ بھی نہیں پتہ کہ حج کب فرض ہو گیا تھا, یہ بھی نہیں پتہ کہ زکوٰۃ مجھ پہ کب فرض ہو گئی تھی. اتنے بنیادی مسائل اور دنیاوی علوم کے اندر, دنیاوی چیزوں کے اندر دس دس سال باہر کے ملکوں میں بیٹھے ہوتے ہیں اور ماں باپ کو کوئی فکر نہیں ہوتی. ماں باپ کو پریشانی تو ہوتی ہے, لیکن کوئی فکر نہیں ہوتی کہ کوئی ایسی پریشانی کی بات, کہ وہ دنیا سیکھنے کے لیے باہر ملک جا رہے ہیں, دنیا سیکھنے کے لیے بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں داخلہ لے رہے ہیں, لیکن دین سیکھنے کے لیے کوئی دس پندرہ منٹ بھی دینے کو تیار نہیں, کوئی آج پون گھنٹہ بھی دین سیکھنے کے لیے تیار نہیں. بھائی دین سیکھنا یہ انتہائی ضروری ہے, یہ دنیا تو ہماری ساٹھ سال کے بعد ختم ہو جائے گی, آگے جو کروڑوں برس کی زندگی ہے, اربوں خربوں کروڑوں برس کی زندگی ہے, اس زندگی کو گزارنے کے لیے کیا سیکھا. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا, یا رسول اللہ نصیحت کیجئے لیکن مختصر فرمائیے. آپ نے فرمایا کہ دنیا میں جتنا رہنا ہے اتنا دنیا کے لیے کرو, آخرت میں جتنا رہنا ہے اتنا آخرت کے لیے کرو. میں اور آپ دیکھیں کہ آخرت میں رہنے کے لیے, دنیا میں رہنے کے لیے بھی علم دین ضروری ہے, آخرت میں جانے کے لیے بھی علم دین ضروری ہے. ساری باریک جزئیات معلوم ہونا ہر شخص پر فرض نہیں ہے, لیکن موٹے موٹے مسائل کا سیکھنا, موٹی موٹی چیزوں کا آنا, یہ ہر مسلمان کے ذمہ فرض ہوتا ہے کہ کن چیزوں سے وہ ٹوٹ جاتا ہے. میرے استاد جی ہمیں بخاری شریف پڑھا رہے تھے, اور جب بخاری شریف جلد نمبر دو میں اس آیت کی کتاب التفسیر میں آیت گزری تو فرمانے لگے کہ یہاں لگے مجھے آج تک رونا آتا ہے, ہمارے فلاں جگہ پر ایک ہمسائے تھے اور رات کو ان کی لڑائی ہوئی, سردی کا موسم تھا تو آوازیں گھروں میں آتی تھی, تو ان کی رات کو لڑائی ہوئی اور انہوں نے اپنی بیوی کو طلاق دے دی. اور صبح جب میں گیا میں نے کہا بھائی جان کیا معاملہ ہے, بڑے دیندار آدمی, نمازی پرہیزدار آدمی, نمازی متقی اور فجر اور تہجد کی بھی کبھی کبھی پابندی بتاتے رہتے تھے, کیا ہوا رات کو آپ نے بیوی کو طلاق دے دی, تینوں طلاقیں دے دی آپ کی, آپ لڑائی ہو گئی تھی. تو کہنے لگے ارے صاحب آپ پریشان ہو گئے, میں تو اس کو ہر چوتھے دن کے بعد تین تین طلاقیں دیتا ہوں لیکن یہ لیتی نہیں ہے, تو میں کیا کروں, ہم تو 20 سال ایسے ہی گزارے. استغفر اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ روز قیامت کے قریب ایسا زمانہ آئے گا جب لوگ اپنی بیویوں کے ساتھ زنا کریں گے. یہ کیسے ہوگا زنا, اس طرح ہوگا کہ لوگوں کو طلاق کے مسائل کا ہی نہیں پتا, طلاق ہو گئی اور طلاق ہونے کے بعد سمجھ رہے کہ طلاق نہیں ہوئی, اور پھر کورٹ سے کھلا لے لیا, شرعاً کورٹ کی کھلا معتبر نہیں ہے, شرعی اعتبار سے معتبر نہیں, اور بچی نے دوسری جگہ جا کے شادی کر لی, وہ شادی نہیں ہوئی اور وہ اس کی بیوی بن گئی اور وہاں پر مستقل حرام کام ہو رہا ہے. حالانکہ پہلی جگہ جب تک طلاق صحیح طریقے سے شرعی طریقے سے واقع نہیں ہوگی اس وقت تک دوسری جگہ پر نکاح ہونا ممکن. اتنی باریک, اتنی اہم چیزیں ہیں, یہ باریک اتنی بہت ہی موٹی موٹی چیزیں ہیں, لفظ فا لام قاف اگر کیسے بھی ادا کر دیا, یعنی طلاق کا لفظ کیسے بھی ادا کر دیا بیوی کو مخاطب کر کے یا مخاطب کیے بغیر اس کے سامنے موجودگی عدم موجودگی میں اس کو کہہ دیا تو طلاق واقع ہو جائے گی. اللہ کے نبی نے واضح فرمایا جدن یہ مزاح میں بھی ہو جاتا ہے اور ڈرامے بازی کرتے وقت بھی طلاق واقع ہو جاتی ہے, مزاح میں کر رہے تب بھی طلاق, غصے میں کر لیے تب بھی طلاق واقع ہو جاتی ہے. انتہائی موٹے موٹے مسائل ہیں, ان کو سیکھنا ہر مسلمان کے ذمہ فرض ہے. اللہ جزائے خیر بھی ہمارے اکابرین کو, حضرت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے بہشتی زیور, اس میں سارے موٹے موٹے مسائل جو ہر آدمی کو پتہ ہونے چاہیے وہ ذکر کر دیے, اور آگے ہمارے اکابرین نے اس کو بڑا اچھا اسلوب دیا. ایک کتاب اسی کے نام سے بہشتی زیور کے نام سے تسہیل بہشتی زیور ملتی ہے, کوئی بھی شخص اس کو لے کر خرید کر پڑھ لے
تو انشاءاللہ دین کی بنیادی تمام مسائل آ جائیں گے. ایک چیز یہ. دوسری چیز آسان ترجمہ قرآن حضرت شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب کا انتہائی سہل انداز میں لکھا گیا ہے. اگر اس کا ترجمہ انسان پڑھ لے تو قرآن سے تھوڑی بہت واقفیت جتنی ایک عام مسلمان کے لیے ضروری ہے وہ ضرور حاصل ہو جائے گی. روزانہ دو صفحات پڑھ لیں, روزانہ تین صفحات پڑھ لیں, ایک روزانہ دو آیات پڑھ لیں, اس کا ترجمے کے ساتھ دیکھ لیں, انشاءاللہ بنیادی واقفیت ہو جائے گی. اور تیسری چیز شیخ العزیز حضرت مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی فضائل اعمال. اگر ان تین کتابوں کا اگر عام مسلمان عمومی طور پر مطالعہ کر لیں تو دین کی بڑی بنیادی چیزیں جو کہ ہر مسلمان کے ذمے فرض ہیں تقریباً سب کے سب حاصل ہو جائیں گی. تو یہ تو موٹی چیزیں ہیں. یہ لِيَتَفَقَّهُوا فِي الدِّينِ وَلِيُنذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ. اس کے بارے میں اور موٹی باتیں اور بڑی اہم باتیں ہیں, انشاءاللہ میں درج کروں گا. اللہ سمجھنے کے بل کروں گا.